الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا صدق الله العظيم معزز دوستو اور بزرگوں اللہ تعالی نے ہم سب کو ایمان کی عظیم الشان دولت سے نوازا ہے اللہ تعالی کی قدرت کو اللہ تعالی کے غیبی نظام کو وحی کے نظام کو اور فرشتوں کو جنت اور جہنم کو بن دیکھے ماننے کا اور ان پر دل سے یقین کرنے کا نام ہی ایمان ہے۔ ابھی ہمارے سامنے رجب کے مہینے میں مشہور قول کے مطابق حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے معراج کا واقعہ پیش ہے۔ آپ حضرات نے حضور کے سفر معراج کے واقعے کی تفصیل بار بار سنی ہوگی، اس لیے میں اس کی تفصیل اور وضاحت کرنا نہیں جا رہا ہوں۔ اس واقعہ معراج سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے اور ہمیں کیا پیغام ملتا ہے، اس پر مختصر سی روشنی ڈالنے کی کوشش کی جائے۔ جب رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ سے بیت المقدس گئے اور بیت المقدس میں تمام نبیوں کی امامت کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا سفر ہوا عالم بالا کی طرف، اور ایک مقام پر جبریل امین نے بھی ساتھ چھوڑ دیا، اور پھر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے عرش تک پہنچے، اور جنت اور جہنم کی سیر کرنے کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ تشریف لائے تو اس واقعے کا ذکر انہوں نے ام ہانی سے کیا کہ میں راتوں رات یہاں سے بیت المقدس گیا، پھر وہاں سے آسمان پر گیا، اور وہاں جنت اور جہنم کی سیر کرنے کے بعد میں وہاں سے واپس آ گیا۔ ام ہانی نے جب یہ واقعہ سنا تو کہا کہ اللہ کے رسول، آپ اس کا تذکرہ کفار اور مشرکین کے سامنے مت کیجیے، نہیں تو وہ آپ کا مذاق اڑائیں گے، آپ کا استہزا کریں گے، ٹھٹھا کریں گے اور یقین نہیں کریں گے اس واقعے۔ مگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کسی کی مخالفت سے نہیں ڈرتے تھے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو جو چیزیں لوگوں کو بتانا تھی، امت کے سامنے جن حقائق کو آشکارا کرنا تھا، خدا کی جن قدرتوں کو لوگوں کے سامنے بیان کرنا تھا، وہ حضور نے بلا جھجک کر دیا۔ ادھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کا واقعہ بیان کیا اور
مشرکین مکہ ہنسی اڑانے لگے کہ یہ دیکھو راتوں رات بھلا یہ ممکن ہے کہ کوئی آدمی مکہ سے بیت المقدس چلا جائے اور پھر وہاں سے ساتوں آسمان کے اوپر عرش پر چلا جائے اور جنت اور جہنم کو دیکھ لے اور پھر وہاں سے واپس آ جائے؟ یہ کیسے ممکن ہے؟ یہ بات عقل میں آ ہی نہیں سکتی۔ انہوں نے مذاق اڑانا شروع کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا، اور اسی پر اکتفا نہیں کیا، مذاق اڑانے کے بعد انہوں نے یہ سوچا کہ یہ بہت بہترین موقع ہے کہ محمد کے ماننے والوں کو ورغلایا جائے اور ان کی اس طرح کی بہکی بہکی باتیں ان کے چاہنے والے اور ان کے ماننے والوں کے سامنے جب سنائی جائیں گی تو وہ خود ان کا ساتھ چھوڑیں۔ اسی ناپاک ارادے کو لے کر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس گئے مشرکین مکہ اور اپنی بات کا آغاز یہاں سے کیا کہ بھلا یہ بتاؤ ابوبکر کہ اگر کوئی شخص یہ کہے کہ میں راتوں رات مکہ سے بیت المقدس گیا اور بیت المقدس سے عالم بالا کی سیر کر کے چلا آیا تو کیا تم اس کی بات کی تصدیق کرو گے؟ انہوں نے توقع کے مطابق یہی جواب دیا کہ نہیں، یہ تو ناممکن سی بات ہے، ایسا کیسے ہو سکتا ہے، یہ تو ہو ہی نہیں سکتا کہ کوئی راتوں رات وہاں چلا جائے اور پھر ساتوں آسمان اور جنت اور جہنم دیکھ کے آ جائے، یہ بالکل ناممکن سی بات۔ تو مشرکین مکہ نے فوراً کہا کہ یہ بات تمہارے ساتھی محمد کہہ رہے ہیں۔ حضرت ابوبکر صدیق کا جواب سنو، انہوں نے یہ کہا کہ اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات کہہ رہے ہیں تو پھر 100% یہ بات صحیح ہے اور اس میں ذرہ برابر بھی شک اور شبہ کی کوئی گنجائش نہیں۔ یہیں سے آپ کو صدیق کا خطاب ملا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے جواب دیا کہ ہم نے فرشتوں کو نہیں دیکھا، ہم نے جنت اور جہنم کو نہیں دیکھا، ہم نے اللہ کو نہیں دیکھا، مگر ان کے کہنے کی وجہ سے ان تمام حقائق پر ہم دل سے یقین رکھتے ہیں، پھر کیا وجہ ہے کہ اس معمولی سی بات میں ہم حضور کی بات پہ یقین نہ کریں؟ اگر آپ نے کہہ دیا تو بالکل 100% سے اس میں ذرہ برابر شک و شبہ کی کوئی گنجائش نہیں۔ معراج کے سفر میں اس واقعے کو ہم لوگ سنتے ہیں، بارہا بیان کرتے ہیں، لیکن بہت کم لوگ ہیں جو اس واقعے کی گہرائی میں پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس واقعے کی گہرائی میں پہنچنے کے بعد امت مسلمہ کو خصوصاً اس دور میں کیا پیغام مل رہا ہے، اس تہ تک جا کر سوچنے کی بہت سے لوگوں کو فرصت نہیں ملتی۔ ٹھیک اسی طرح کا ایک اور واقعہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص سے، ایک دیہاتی شخص سے اونٹ خریدا، اونٹ یا ایک روایت میں گھوڑے کا تذکرہ آتا ہے، گھوڑا خریدا، قیمت طے ہو گئی۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے کہا کہ تم گھوڑا لے کے گھر تک آؤ، میں تمہیں قیمت ادا کر دوں گا۔ وہ پیچھے رہ گیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم آگے آ گئے۔ اتنے میں ایک اور اجنبی شخص اس کو ملا اور کہنے لگا کہ اس گھوڑے کو کتنے میں بیچو گے؟ تو اس نے اس قیمت سے زیادہ بتایا جو حضور سے طے ہوئی تھی۔ اب اس دیہاتی کی نیت بدل گئی اور اس نے یہ کہا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ میں تم سے گھوڑا نہیں بیچتا۔ حضور نے کہا کہ معاملہ طے ہو چکا ہے، قیمت کی ادائیگی کی بات پختہ ہو چکی ہے، اور جب تک میں اپنی طرف سے اس خرید و فروخت کو ختم نہ کر دوں اس وقت تک تمہیں اختیار نہیں ہے کہ معاملہ ختم کر دوں۔ اس نے کہا تمہارے پاس کیا ثبوت ہے کہ تم نے خریدا ہے؟ اس دیہاتی نے حضور سے کہا تم گواہ پیش کرو۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے معاملہ کیا تھا، اکیلے میں کیا تھا، اس وقت کوئی گواہ تو تھا نہیں، تو اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم گواہ لاتے تو کہاں سے لاتے؟ ایک صحابی آ رہے تھے، حضرت خزیمہ، اللہ پوری امت کی طرف سے ان کو جدا خیر عطا فرمائے۔ حضور کیا بات ہے؟ تو ایسا ایسا معاملہ پیش ہے، میں نے گھوڑا خرید لیا اور یہ کہہ رہا ہے کہ گواہ پیش کرو۔ انہوں نے کہا میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ نے گھوڑا خریدا، میں گواہی دیتا ہوں۔
حضور نے ان سے پوچھا کہ خزیمہ تم تو موقع پر موجود نہیں تھے، تم کیسے گواہی دے سکتے ہو؟ تو حضرت خزیمہ نے یہ جواب دیا کہ آپ ہمیں جنت اور جہنم کی خبریں سناتے ہیں، آپ ہمیں اللہ تعالیٰ کے وجود کے بارے میں بتاتے ہیں، آپ ہمیں آخرت کے مناظر بتاتے ہیں، اور ان تمام باتوں پر ہم یقین کرتے ہیں، ایک دنیا کے معمولی گھوڑا خریدنے کے معاملے میں آپ جھوٹ بولیں گے؟ میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ نے گھوڑا خریدا. حضور خوش ہو کر کے کہنے لگے من شہید له خزیمہ فہو حسبہ، کہ جس کے لیے خزیمہ گواہی دے دے اس کی گواہی، اکیلے کی گواہی کافی. شریعت کا مسئلہ ہے کہ کسی بھی معاملے میں دو شخص کی گواہی معتبر ہو. آپ نے دیکھا ہوگا نکاح ہوتے ہیں تو کتنے گواہ بنتے ہیں؟ دو بنتے ہیں. نکاح میں دو گواہ بنتے ہیں، اور بھی بہت سے معاملات ہیں جس میں دو گواہ بنتے ہیں. لیکن حضرت خزیمہ اگر کسی کے نکاح کے اکیلے گواہ بن جائے، ان کا نکاح درست ہو جائے. جو حضور نے فرمایا ان کے موقع پر شہادت اور گواہی دینے کی وجہ سے. قرآن کریم کے ترتیب اور لکھنے کا مسئلہ جب پیش آیا تو حضرت زید ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کاتب وحی تھے، اور قرآن کی آیتیں صحابہ کے پاس، کسی کے پاس چمڑی پر لکھا ہوا، درخت کے پتوں پر لکھا ہوا، اور مختلف چیزوں پر لکھی ہوئی آیتیں لوگوں کے پاس تھی، اور وہ لے لے کر آتے تھے اور حضرت زید ابن ثابت کو بتایا کرتے تھے کہ یہ قرآن کی آیت ہے، آپ لے لیجیے. تو حضرت زید ابن ثابت ان آیتوں کو اس وقت تک قبول نہیں کرتے تھے جب تک کہ اس کے قرآن کی آیت ہونے پر دو گواہ ان سے نہیں لے لیتے. دو شخص کو گواہ بنا کر لاؤ تو ہم اس آیت کو لیں گے، نہیں تو نہیں. حضرت عمر لے کر آئے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا انہوں نے کہ آپ دو گواہ پیش کیجئے کہ یہ قرآن کی آیت، تب لیں گے. ان کو دو گواہ کے لیے کہا گیا، لیکن جب حضرت خزیمہ تنہا ایک لے کر کے گئے اور کہے کہ یہ بھی قرآن کی آیت ہے، اس کو آپ لکھ لیجئے، تو انہوں نے کہا کہ لاؤ تم لاؤ، تمہاری اکیلے کی گواہی دو کے برابر. کس بنیاد پر؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کی تصدیق کی بنیاد پر. ان دونوں حضرات نے، حضرت صدیق اکبر نے اور حضرت خزیمہ نے، اپنے اس واقعے سے امت مسلمہ کو یہ پیغام دیا ہے کہ لوگوں یہ بات اچھی طرح اپنے دل میں نوٹ کر لو اور اپنی دل میں اچھی طرح بٹھا لو کہ کائنات میں ہر چیز غلط ہو سکتی ہے، ہماری آنکھیں غلط دیکھ سکتی ہے، ہماری زبان کا ذائقہ غلط ہو سکتا ہے، ہمارے ہاتھ غلط ادراک کر سکتے ہیں، لیکن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی بات کبھی غلط نہیں ہو سکتی، کبھی جھوٹ نہیں ہو سکتی. آج کچھ لوگ ہیں جو ہر چیز کو اپنی عقل کی بنیاد پر سمجھنا چاہتے ہیں، ہر چیز کو اپنی عقل کی بنیاد، جو ہمارے عقل میں آئے وہی صحیح ہے، جس چیز کو ہم اپنے آنکھوں سے مشاہدہ کر سکیں اسی کا وجود ہے، اور جو چیز ہمارے عقل سے باہر کی چیز ہے، جو ہمارے سمجھ سے بالا تر چیزیں ہیں، اس کی حقیقت کا ہم انکار کر دیتے ہیں. مغرب کی طرف سے یہ یلغار امت مسلمہ پر جاری کہ جو تمہارے عقل میں آئے اسی کو تسلیم کرو، اسی کو مانو. انہیں یہ پتہ نہیں ہے کہ جہاں عقل کی سرحد ختم ہو جاتی ہے وہاں سے اللہ تعالیٰ کی وحی کا نظام شروع ہوتا ہے، کہ انسان کی ساری دنیا کی عقلیں مل کر کے ایک جگہ پر ختم ہو جائے، وہاں سے اللہ تعالیٰ کا غیبی نظام شروع ہوتا ہے. اور یہی وہ چیز ہے جس کی بنیاد پر ہم اللہ کے فرشتوں پر اور اس کی کتابوں پر اور ان تمام چیزوں پر یقین رکھتے ہیں جو اللہ کے نبی نے ہم کو بتایا. معراج کے اس واقعے میں، حضرت ابوبکر صدیق کے اس واقعے میں امت مسلمہ کے لیے یہ پیغام ہے کہ اگر کوئی بات تمہارے عقل میں نہ آئے، تمہاری سمجھ میں نہ آئے، اور تم کو اتنا معلوم ہو کہ یہ اللہ کا حکم ہے، تو تم اس کی حکمتیں تلاش مت کیا کرو، تم اس کی مصلحت مت ڈھونڈا کرو، تم اس کی وجہ کے پیچھے مت پڑا کرو کہ اس کے پیچھے کیا مصلحت. آج مسلمانوں کو ورغلایا جاتا ہے، یہ کون سی بات ہوئی کہ مسلمان مردوں کو طلاق کا حق حاصل ہے اور عورتوں کو طلاق کا حق کیوں حاصل ہے؟ مسلمان مرد
چار شادی کر سکتے ہیں تو عورتیں کیوں چار شادی نہیں کر سکتی؟ ایک ماں سے اور ایک باپ سے بیٹے بھی پیدا ہوتے ہیں اور بیٹیاں بھی پیدا ہوتی ہیں، کیا وجہ ہے کہ بیٹے بے پردہ گھومیں اور بیٹیوں کو پردہ کرنا پڑے؟ یہ سب انسان کی ذہنوں کو اور مسلمانوں کے ذہنوں کو پریشان کرنے کے لیے اس طرح کے شکوں کو شبہات دلوں میں ڈالے جاتے ہیں اور اس طرح کے وسوسے پیدا کیے جا رہے ہیں۔ یہ کیا وجہ ہے کہ مردوں کو میراث میں پورا حصہ ملے اور عورتوں کو آدھا حصہ ملے؟ اس طرح کے شکوک اور شبہات امت مسلمہ کے اندر پیدا کیے جائے۔ حضرت صدیق اکبر کے اس واقعے میں ہمارے لیے پیغام ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق نے بظاہر یہ سمجھا کہ اس طرح کا واقعہ ہو نہیں سکتا ہے کہ کوئی آدمی راتوں رات سفر کر کے چلا جائے اور بیت المقدس سے ساتویں آسمان پر اور وہاں سے واپس بھی چلا آئے، یہ ناممکن ہے۔ لیکن جب صدیق اکبر کے سامنے یہ بات آئی کہ یہ حضور نے فرمایا ہے تو انہوں نے آنکھ بند کر کے اس کو تسلیم کیا اور کہا کہ اگر حضور کہتے ہیں تو یہ 100%۔ اے مسلمانوں، آج ہم قرآن کریم کے اندر اگر اللہ تعالیٰ نے ہمیں طلاق کا نظام سمجھایا، نکاح کے تعدد اور چند نکاح کے کرنے کی مردوں کو اجازت دی، تو مغرب کی طرف سے اور یورپ کی طرف سے جو شکوک اور شبہات ہمارے دلوں میں پیدا کیے جاتے ہیں، ہم اللہ کے حکم کے بندے ہیں، ہم عقل کے بندے اور غلام نہیں ہیں، ہم حکمتوں کے بندے نہیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے حکم کے آگے ہمیں سر تسلیم خم کرنا ہے اور اپنا حکم، اپنا سر جھکا دینا ہے کہ اگر یہ اللہ کا حکم ہے تو یہ بالکل انصاف پر مبنی ہو۔ اللہ تعالیٰ کے بنائے ہوئے کسی قانون میں بندے پر ذرہ برابر ظلم کی کوئی گنجائش نہیں ہو۔ اللہ ایک قانون بنائے اور اس کے اندر کوئی خامی نکال دے۔ آج جن لوگوں کو انسانیت سے کوئی واسطہ نہیں ہے، جو ایک حد تک درندگی کے شکار ہو چکے ہیں، وہ ہمارا قانون بنائیں گے، وہ ہماری عورتوں کو انصاف دلائیں گے، وہ ہماری عورتوں کو تین طلاق کے نام پر آمادہ کریں گے کہ تمہارے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، اس لیے ہم لوگ تمہیں انصاف دلانے کے لیے میدان میں اتریں گے، ہم تمہیں انصاف دلائیں گے، اور یہ جو تین طلاق کا اسلام میں قانون ہے وہ عورتوں کے ساتھ سراسر ظلم ہے۔ یہ آج کے لوگ جن کا انسانیت سے کوئی واسطہ نہیں، جو درندگی تک پہنچ چکے ہیں، وہ مسلمان عورتوں کے ساتھ اس طرح کی ہمدردی جتاتے ہیں، اور ہماری مسلمان بہنیں جہالت اور نادانی کی وجہ سے ان کا آلہ کار اور نشانہ بن جاتی ہیں۔ جن کو انسانیت سے اگر ہمدردی ہوتی، مسلمانوں سے ہمدردی ہوتی، تو 8-8 سال کی معصوم کلیوں کے ساتھ درندگی کا وہ سلوک کیا جاتا ہے کہ آسمان بھی اس منظر کو برداشت نہیں کر سکتا۔ اور اسی پر اکتفا نہیں کہ 8 سال کی اس معصوم بچی کے ساتھ درندگی کا سلوک کرنے کے بعد، بجائے اس کے کہ ملزموں کو پکڑ کر پھانسی کے پھندے پر لٹکایا جاتا، ان کی حمایت میں جلوس نکالا جاتا ہے، ان کو مسلمان عورتوں کے ساتھ ہمدردی کہاں سے پیدا ہوگی؟ ان کو مسلمانوں کے ساتھ ہمدردی ہو سکتی؟ یہ سراسر ظلم ہے، دھوکہ ہے، یہ انسانیت کے دشمن ہیں، یہ ملزم ہیں اور غدار ہیں، درندے ہیں، جن کو انسانیت سے کوئی واسطہ نہیں، یہ انسانیت کے ساتھ خیرخواہی کا تصور بھی نہیں کر سکتے۔ چہ جائے کہ مسلمان عورتوں کے ساتھ ہمدردی اور مسلمان عورتوں کے ساتھ خیرخواہی کا نعرہ لگا کر کے ہمیں اس غلط فہمی کے شکار مبتلا کیے جاتے ہیں۔ حضرت ابوبکر صدیق کے اس واقعے میں ہمارے لیے نمونہ ہے کہ جو بات ہماری سمجھ میں نہ آئے، جو بات ہماری عقل سے باہر کی چیز ہو، ہمیں سمجھ میں آئے یا نہ آئے، اللہ کا قانون ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے نازل کیا ہے، ہم آنکھ بند کر کے اس کو ماننے کے لیے تیار۔ وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ۔ کسی مسلمان مرد کے لیے اور کسی مسلمان عورت کے لیے اس بات کی اجازت نہیں ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کسی بات کو کا فیصلہ کر دیں تو پھر وہ اپنی کوئی رائے اس میں داخل کرے یا اپنی مرضی چلے۔ بہت مشہور واقعہ ہے کہ ایک شخص کا واقعہ، ایک منافق تھا اور ایک یہودی کی تلوار کے سلسلے میں اس سے جو ہے آپس میں اختلاف ہوا، تو یہودی نے سوچا
کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس فیصلہ کرانے کے لیے جایا جائے, وہ یہودی تلوار لے کر حضور کے پاس پہنچا. حضور نے دونوں طرف کے دلائل سنے اور فیصلہ کر دیا کہ یہ تلوار یہودی کی. اس منافق کو جو اندر سے کافر تھا لیکن بظاہر اپنے آپ کو مسلمان کہتا تھا, اس کو لگا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمانوں کے معاملے میں بہت نرم ہیں اور غیروں کے معاملے میں بہت سخت ہیں, تو ہمیں اپنا فیصلہ لے کر وہاں جانا چاہیے. جا کر کے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ معاملہ اس طرح کا پیش آیا. تو یہودی نے کہا کہ عمر, آپ اپنا فیصلہ سنانے سے پہلے ایک بات سن لیجئے کہ ہم اللہ کے رسول کی خدمت میں حاضر ہو کر آئے اور حضور نے فیصلہ کیا کہ یہ تلوار میری, اب آپ جو کرنا چاہتے ہیں کیجئے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ اندر گئے, اندر جانے کے بعد تلوار لے کر کے آتے اور اس منافق کی گردن اڑا دیتے ہیں اور کہتے ہیں جو اللہ کے رسول کے فیصلے کو نہ مانے, عمر کا اس کے بارے میں یہی فیصلہ, عمر کا اس کے بارے میں یہی فیصلہ. اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بنایا ہوا قانون یہ ظلم کا قانون نہیں ہو سکتا, یہ قانون حق پر مبنی ہے. اس کی بے شمار حکمتیں ہیں, یہ اور بات ہے کہ ہم ان حکمتوں کو نہیں جانتے, ان مصلحتوں کو نہیں سمجھتے. مکہ کے مشرکین تجارت کرتے تھے اور انہوں نے تجارت اور سود کو ایک ہی درجے میں رکھا تھا, کہ تجارت میں بھی آدمی اپنا مال لگاتا ہے, نفع کماتا ہے, سود میں بھی اپنا مال دوسرے کو دیتا ہے اور اس کا بدلہ لیتا ہے. اللہ تعالیٰ اگر چاہتا تو سود کی خرابی اور سود کیوں حرام ہے اس کی وجہ بھی بیان کر سکتا, لیکن اللہ نے صرف اتنا کہا احل اللہ البیع وحرم الربا, اللہ نے تجارت کو حلال کیا اور سود کو حرام, اس کے علاوہ آگے کچھ نہیں بتایا, کوئی مصلحت نہیں بتائی. کیوں؟ اللہ کا حکم ہے, تمہیں تسلیم کرنا ہے, تبھی تو تم مومن کہلاؤ گے. مشرکین مکہ ایک اور بات کہا کرتے تھے کہ جس جانور کو تم خود سے ذبح کرتے ہو وہ تو حلال ہے, اور جس جانور کو اللہ تعالیٰ مار دیتا ہے یعنی وہ اپنی موت مرتا ہے وہ حرام ہے, تو یہ کون سے انصاف کی بات. حالانکہ اگر اللہ چاہتا تو اس کی وجہ بھی بیان کر سکتا تھا کہ جانور کے اندر جو خون ہوتا ہے وہ جب ذبح کرنے کے ذریعے سے نکل جاتا ہے تو وہ گوشت بالکل پاک ہو جاتا ہے, اور جو جانور اپنی موت خود مرتا ہے وہ خون اس کے بدن میں پھیل جاتا ہے اور گوشت سڑ جاتا ہے, خراب ہو جاتا ہے, اس سے ہزاروں قسم کی بیماریاں پیدا ہوتی ہیں. چاہتے اللہ تعالیٰ تو یہ بتا سکتے تھے, لیکن اللہ نے صرف یہ کہا حرمت علیکم المیتۃ, تمہارے لیے مردار کو حرام کر دیا گیا, تمہارے لیے اس کی اجازت ہے. حکمت نہیں بیان کی, اس کی وجہ نہیں بیان کی, وجہ صرف یہ ہے کہ تاکہ ہم یہ سمجھ سکیں کہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہمیں ہر حال میں ماننا, ہماری عقل میں آئے یا نہ آئے, ہماری سمجھ میں کوئی بات آئے یا نہ آئے, صرف یہ سمجھ کر کہ یہ اللہ کا حکم ہے, ہمیں اس حکم کے آگے اپنا سر جھکانا ہے. یہ پیغام ملتا ہے معراج کے سبب سے, معراج کے واقعے سے. حضرت صدیق اکبر نے جو یہ کہتے دکھایا کہ اگر حضور کہتے ہیں تو صحیح ہے. تو ایک تو یہ مغرب کی طرف سے امت مسلمہ پر ایک فکری حملہ یہ ہو رہا ہے کہ جو بات تمہاری عقل میں آئے اسی کو تسلیم کرو, جو عقل میں نہ آئے اس کو مت مانو. دوسرا حملہ یہ ہو رہا ہے کہ تم اپنے خواہشات کے غلام ہو, جو تمہارے دل میں آتا ہے, جو تمہاری خواہشات ہیں وہ اپنی خواہشات کو پورا کرو, اس میں کچھ دیکھنے کی ضرورت نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے منع کیا ہے یا نہیں کیا. یہ دوسرا حملہ ہے مغرب کا, کہ آج انسان اپنی خواہشات کے پیچھے کیا کیا کرنے پر تلا ہوا. گویا یہ پیغام دیا جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو کوئی حق نہیں ہے کہ وہ اپنے بندوں کے خواہش کے بیچ میں ہے. حالانکہ اللہ تعالیٰ نے بندے کی خواہش اور ضرورت کو پوری کرنے کا انتظام کیا ہے, ایسا نہیں کہ نہیں کیا, لیکن اللہ تعالیٰ نے درندگی سے بچایا, حوث سے بچایا, ظلم اور زیادتی سے بچایا. آج یورپ ملکوں میں اور یورپ کے ممالک میں آپ غور کریں تو کن کن بے حیائیوں کو فروغ دیا جا رہا ہے, ایسی ایسی بے حیائیاں ان کے معاشرے میں وجود پا رہی ہیں کہ جس کا تصور نہیں کیا جا سکتا. مرد مرد سے شادی کرتا ہے اور اس قانون کو نافذ کیا جاتا ہے,
کہ درندگی نہیں تو کیا ہے، یا اللہ تعالیٰ کے عذاب کو دعوت دینے والا عمل نہیں ہے تو کیا ہے، جو چاہے، جو مرضی میں آئے، جو اس کی خواہشات ہو، ہر طرح کی خواہش کو وہ جیسے مرضی ہو اپنی خواہش پر عمل کر لے اور اس کے بیچ میں رکاوٹ بن کے کوئی نہ آئے، یہ پیغام دیا جاتا ہے. آج امت مسلمہ بڑے حالات سے گزر رہی ہے، پریشانیوں سے دوچار ہیں، بے حیائی کو فروغ دینے کی کوشش کی جا رہی ہے، جس سرحد سے اور جس مرکز سے اور جس زمین کے جس خطے سے اللہ تعالیٰ نے پوری دنیا کے اندر دین کو پھیلایا ہے، آج اس خطے کے لوگ، اس سرزمین کے لوگ امریکہ کے اور یورپ کے ذہنی غلامی میں مبتلا ہو گئے اور ان کے اشارے میں ناچ کر کے اس ارض مقدس کو ناپاک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. آپ سب جانتے ہیں، اس بات کو وضاحت کے ساتھ بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ اگر یورپ میں بے حیائی کا کھیل کھیلا جا رہا ہے، وہاں جوا کھیلا جا رہا ہے، وہاں تھیٹر اور سینما ہال بنا ہوا ہے، تو کیا وجہ ہے کہ سعودی عربیہ میں یہ ہال، سینما ہال کیوں نہیں بن سکتا؟ اگر وہ کر رہے ہیں تو تم بھی کرو. اور پھر وہ اس چیز کے جواز کی کوشش میں لگے ہوتے اور اس عرض مقدس کو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، ایک یہودن کے سر پہ چادر نہیں تھی تو اللہ کے رسول نے اپنی رحمت کی چادر اس کے سر پہ ڈالی تھی، اور یہ ارشاد فرمایا تھا کہ بیٹی چاہے غیر کی کیوں نہ ہو، وہ حیا کے قابل ہوتی ہے، میں اپنی رحمت کی چادر ڈال کر اس کی حیا کو باقی رکھنا چاہتا ہوں. آج اسی ارض مقدس پر اور اسی پاکیزہ سرزمین پر رقاصاؤں کے ننگے ناچ کے ذریعے سے اس پاکیزہ زمین کو ناپاک کرنے کی پوری پلاننگ اور پوری کوشش ہو چکی ہے. مسلمانوں، اللہ کا شکر ادا کرو کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں امت مسلمہ ہندوستان کی اس سرزمین کے اندر ایسے علماء دیے ہیں، ایسی قیادت دی ہے، علماء کرام کی ایک ایسی جماعت دی ہے جو حق بیانی کرتے ہیں اور ان کو حق بولنے سے کوئی روک نہیں سکتا. دنیا کی کوئی طاقت نہیں ہے جو ان کو حق بولنے کی وجہ سے ان کو سلاخوں کے پیچھے ڈال دے. آج عرب کے علماء ان چیزوں کے بارے میں اپنا لب نہیں کھول سکتے، اپنی زبان نہیں کھول سکتے، اور اگر کوئی اپنی زبان ان کے خلاف بولتا ہے تو ان کو جیل کے سلاخوں میں ڈال دیا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں موقع دیا ہے، ہندوستان کے مسلمانوں پر اللہ تعالیٰ کا یہ بڑا انعام اور احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایسے علماء میسر کیے کہ جو کسی باطل کی خوف کی وجہ سے حق کو حق بتانا نہیں چھوڑتے، اور ہر وقت امت مسلمہ کی صحیح رہبری کرتے ہیں اور ان کی صحیح رہنمائی کرتے ہیں. میرے دوستوں اور بزرگوں، ان حالات سے نمٹنے کے لیے سب سے اہم چیز اور سب سے ضروری چیز یہ ہے کہ ایسے وقت میں ہم اپنے علماء پر اعتماد کریں، اپنی قیادت پر اعتماد کریں، امت کے وہ علماء جو ہماری رہبری کر رہے ہیں، جو ہماری رہنمائی کر رہے ہیں، جو ہماری شریعت اور ہمارے دین کی حفاظت کے لیے جد و جہد اور کوشش کر رہے ہیں اور حکومت کے مقابلے میں کھڑے ہوئے ہیں، ایسے علماء پر اعتماد کرنا، ان کا ساتھ دینا، یہ ہم سب کا دینی فرض ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دین اسلام پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے.